अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहजाद चौहान। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपको खुशआमदीद कहता हूं। मैं आज आपसे बात करने वाला हूं, ये जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने वीपीएन पर फतवा दिया है कि वीपीएन का इस्तेमाल हराम है। तो कहा जाता है कि 13वीं सदी में जब बगदाद पर हलाकू खान ने हमला किया था, उस वक्त उलमा इकराम में ये दरिया के किनारे ये मनाजरा हो रहा था कि कौवा जो है वो हराम है या मकरूह है। हो सकता है उसके बाद 8 सदियां गुजर गई हैं, लोगों ने बात का बतंगड़ बना लिया हो, क्योंकि इस बात का कोई दस्तावेजी सबूत किसी के पास मौजूद नहीं है कि आखिरी खलीफा जो थे मोतसम बिल्ला वो उलमा में ये मनाजरा करा रहे थे उस वक्त जब हलाकू खां चारों तरफ से उनको घेरा डालकर खड़ा था। तो मोतसम बिल्ला जो थे वो मुनाजरे में मसरूफ़ थे और उलमा इसका बात का मुनाजरा कर रहे थे कि कौवा हराम है या मकरूह है। तो इसलिए हम मोतसम बिल्ला जो है उसको शक का फ़ायदा इसमें दे सकते हैं कि ये उस वक़्त चूँकि अभी कलम और दवात जो है या ये जो कोई चीज़ ऐसी ईजाद नहीं हुई थी जिससे तहरीरी तौर पर कोई चीज़ दर्ज की जाती। तो बहरहाल ये इसका कोई दस्तावेजी सबूत कहीं पर नहीं मिलता। तो बाद मौरखीन जो हैं उन्होंने लिखा है कि आखिरी खलीफा जो मोतसम बिल्ला थे उनको जब हलाकू खान ने बगदाद फतह कर लिया, तो फतह करने के बाद उन्होंने मोतसम बिल्ला को गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तार करके तो एक बोरी में बंद करके मोतसम बिल्ला को तो डंडों से पीट पीट कर हलाक कर दिया था। तातारी फौजों का ख्याल ये था कि ये जैसा भी था मुसलमानों का आखिरकार ये खलीफा था, और अगर इसका खून जो है ज़मीन पर गिरा तो इसका खून मज़ाहमत की अलामत बन जाएगा और ऐसा ना हो कि तमाम दुनिया के मुसलमान इकट्ठे होकर हमारे साथ लड़ने के लिए निकल पड़े, तो फिर इसका अंजाम जो है वो अच्छा नहीं होगा। तो इसलिए उन्होंने एहतियातन उसको कत्ल करने की बजाय या गर्दन उतारने की बजाय बोरी में बंद करके तो डंडों से पीट पीट कर हलाक कर दिया था। ये आखिरी अब्बासी खलीफा जो मोतसम बिल्ला है, मैं उनकी बात आपसे गोशगुजार कर रहा हूँ। बहरहाल आखिरी खलीफा जो थे उनका जो भी अंजाम हुआ उसका अपने लिए फैसला उन्होंने खुद लिखा था, क्योंकि उन्होंने जिद्दत से खुद को दूर कर लिया और कोई नई इजादात उन्होंने दुनिया में नहीं की, और दुनिया के जो नई दुनिया के तकाजे थे उनके मुताबिक अपनी फ़ौज को और अपनी हुकूमत को उन्होंने नहीं डाला। तो खुद को कंफर्ट जोन में उन्होंने बंद कर लिया और वो समझते थे कि मैं महफूज हूँ, मेरी हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं। जो भी हुक्मरान खुद को कंफर्ट जोन में बंद कर लेता है तो उसका अंजाम ऐसा ही होता है कि आप देख लें इब्राहिम लोदी को देख लें आप। इब्राहिम लोदी अब हाथियों पर फौज लेकर तो बाबर से जंग करने के लिए आ गया, हालांकि बाबर के पास उस वक़्त तोप खाना था और उसने तोपें बना ली थी और तोप खाने का असलहा गोले वो बरसाते थे, जबकि इब्राहिम लोदी की जो फौज थी वो हाथियों पर तो सवार थी मगर उनके हाथ में वो तलवारें थीं और तीर कमान थे। कहाँ तोप खाने के गोले और कहाँ तलवारें और तीर कमान। तो फिर उसका अंजाम ये हुआ कि इब्राहिम लोदी उसी जंग में खुद ही मारा गया, क्योंकि उसने दुनिया को जदीद दुनिया से खुद को वाबस्ता नहीं किया था। ये जो वीपीएन के खिलाफ हमारी इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने फतवा दिया है उसको सुनकर तो उन लोगों को भी यकीन आ गया होगा कि जो ये कहते हैं कि जब हलाकू खान ने बगदाद पर हमला किया था तो आखिरी खलीफा जो थे वो कोई मुनाजरा नहीं करा रहे थे, बल्कि ये मुसलमान बादशाहों के खिलाफ एक बयानिया बनाया गया है जो गुज़श्ता कई सदियों में परवान चढ़ा है। तो अब ये नज़रियाती कौंसिल का फतवा सुनकर तो उनको भी यकीन आ गया होगा कि उस वक़्त मुसलमान बादशाह जो थे उनकी हालत और जहनीत क्या थी। तो 13वीं सदी में मुसलमानों का जो सबसे बड़ा मसला था उस वक़्त वो ये था कि कौवा हराम है या हलाल है।
تو 8 صدیوں کے بعد 21ویں صدی میں اب ہمارا مسئلہ یہ بن گیا ہے کہ وی پی این جو ہے وہ حرام ہے یا حلال ہے۔ اس وقت یہ ہمارا مسئلہ بن گیا۔ دنیا میں جو بھی ایجادات نئی ہوئی ہیں وہ یورپ اور انگریزوں نے یا امریکن لوگوں نے ہی زیادہ تر کی ہیں، مسلمانوں کا اس میں حصہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ لیکن جو بھی نئی چیزیں ایجاد ہوتی ہیں ان کے خلاف سب سے پہلے فتویٰ ہمیشہ مسلمانوں کی طرف سے ہی آیا ہے۔ جب لاؤڈ سپیکر ایجاد ہوا تو اس وقت بھی جو ہے وہ مسلمان علماء نے بعض نے یہ کہا تھا کہ اس پہ شیطان بولتا ہے، تو اس میں اذان نہیں دینی چاہیے، اور بہت عرصہ تک جو ہے بعض علماء کرام اور بعض مسالک جو تھے وہ لاؤڈ سپیکر میں اذان نہیں دیتے تھے۔ اس کے بعد پھر رفتہ رفتہ اب سب آپ کے سامنے ہے کہ تمام مولوی جو ہیں وہ لاؤڈ سپیکر کے بغیر تقریر کرنا پسند نہیں کرتے۔ تو اس سے پہلے جب انگریزوں نے برصغیر پر قبضہ کر لیا تو اس وقت بھی جو ہے وہ انہوں نے تحریک علماء نے چلوا دی تھی کہ جی انگریزی نہ سیکھیں، آپ انگریزی کا بائیکاٹ کر دیں۔ تو کئی دہائیوں تک انگریزی مسلمانوں نے نہ پڑھی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہندو اور سکھ جو تھے وہ انگریزی پڑھ کر تو آگے نکل گئے، اور تمام اہم جو پوسٹیں تھیں، نوکریاں تھیں، وہ ان کے پاس چلی گئیں۔ تو مسلمان صرف دکانداری یا کھیتی باڑی کا کام ہی کرنے کے لائق رہ گئے۔ پھر وہ تو بلا ہو سر سید احمد خان کا کہ انہوں نے تحریک چلائی اور انہوں نے مسلمانوں کو شعور دیا کہ نہیں پڑھیں، انگریزی سیکھیں تو پھر آپ ترقی کر سکتے ہیں، ورنہ اس کے بغیر ترقی ممکن نہیں۔ تو پھر مسلمانوں نے کئی دہائیوں بعد انگریزی پڑھنا شروع کی۔ اس کے بعد جب کیبل آئی تو کیبل کے تو ہمارے ہوش میں یہ کیبل آئی 30 سال پہلے تقریباً، تو اس وقت بھی علماء نے، پاکستانی علماء نے بینرز لگوا دیے تھے کہ کیبل کا کنیکشن جہنم کا انجیکشن ہے، جو کیبل لگوائے گا وہ جہنمی ہے۔ اس سے مراد یہ تھی کہ کیبل کا کنیکشن جہنم کا انجیکشن۔ تو اس کے بعد اب دیکھ لیں کہ تمام علماء جو ہے وہ میڈیا پر آ کر باتیں کر رہے ہیں، اور کیبل پر ہی وہ سارے چینل، سب کو پتہ ہے کہ نجی چینلز جو ہیں وہ کیبل پر چلائے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ تو وہ آتے نہیں۔ تو لیکن اب وہ کیبل حلال ہے، لیکن اس وقت وہ جہنم کا انجیکشن تھی جب کیبل آئی تھی۔ تو یہ ہمارے علماء سو جو ہیں وہ ہر دور میں حکمرانوں کو مل جاتے ہیں کہ آپ اب اسلامی نظریاتی کونسل میں کچھ علماء ایسے بھی ہیں کہ جو پچھلی حکومت عمران خان کی تھی، پی ٹی آئی کی حکومت، اس میں بھی وہ اعلیٰ عہدوں پر بیٹھے ہوئے تھے، اور اب بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور اس سے پہلے جب میاں نواز شریف وزیر اعظم تھے تو ان کے دور میں بھی یہ بعض علماء جو تھے وہ اعلیٰ پوسٹوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ ہر حکومت کے ساتھ مل جاتے ہیں اور ان کے مفادات کے لیے کام کرتے ہیں۔ تو یہ مفتی راغب نعیمی صاحب جو ہیں، حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کا نام مفتی محمد صاحب نعیمی سے جو ہے نسبت ہے ان کی، تو وہ اتنے بڑے مفتی تھے، اور وہ دیکھیں کہ اپنے بڑوں کی بھی جو ہے وہ انہوں نے نام کو جو ہے وہ نہیں خیال رکھتے بعض علماء جو ہیں۔ ذوالفقار بھٹو جیسا لبرل آدمی جو تھا وہ بھی جب اس کے خلاف تحریک چلی تو بھٹو نے بھی اسلامی ٹچ دیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ اس سے جو تحریک ہے میرے خلاف وہ کمزور پڑ جائے گی، لیکن وہ کمزور نہ پڑی، بلکہ بھٹو کا اس سے ووٹ بینک کم ہو گیا، کیونکہ بھٹو کو جو ووٹ پڑے تھے وہ تو روٹی کپڑا اور مکان کے نعرے پر اس کو ووٹ ملے تھے، نہ کہ اسلامی ٹچ کی وجہ سے۔ اگر لوگوں نے اسلامی ٹچ کی وجہ سے بھٹو کو ووٹ دینے ہوتے تو جماعت اسلامی اور دیگر مذہبی جماعتیں، اس وقت جمہوریت علماء اسلام موجود تھی، وہ ان کو دیتے، بھٹو کو دینے کی کیا ضرورت تھی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب آئے تو عمران خان صاحب نے بھی مذہبی ٹچ دیا اور اس سے خوب فائدہ بھی اٹھایا، اور اب وہ بھی جیل میں ہیں۔ تو اس لیے حکمران جو ہے وہ مذہبی ٹچ بھی بعض اوقات دیتے ہیں، اور علماء سو جو ہیں ان سے بھی وہ پھر ایسے جو ہے فتوے وہ جاری کرواتے ہیں۔ لیکن عوام جو ہے اب باشعور ہو چکی ہے، پڑھی لکھی عوام ہے، ان باتوں پر جو ہے وہ اب عوام کان دھرنے والی نہیں۔ تو اس لیے ہمارے علماء کو بھی چاہیے کہ وہ سوچ سمجھ کر فتوے دیں، اور ہمارے حکمران جو ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ایسے کاموں سے وہ نہ ایسے کاموں میں الجھے
जिसको आवाम पसंद नहीं करती या जो जिन कामों की आवाम में पजीराई नहीं। बहुत शुक्रिया आपका।